ایک اور چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کے تعلق سے بتائی. منافقین کے بارے میں بتایا, کہا کہ اثقل الصلاۃ علی المنافق, کہ منافق پر اگر سب سے بھاری نماز کوئی گزرتی ہے تو وہ عشاء کی نماز اور فجر کی نماز. کہا کہ اثقل الصلاۃ علی المنافق, منافق پر سب سے زیادہ گران گزرنے والی, سب سے بھاری پڑنے والی نماز فجر کی اور عشاء کی نماز ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر یہ منافق, لو یعلمون ما فیہما, کہتے ہیں کہ اگر یہ منافق بھی جان لیں کہ ان دونوں نمازوں میں کیا اللہ تبارک و تعالی نے ثواب رکھا ہے, لَأَتَوْهُمَا وَلَوْ حَبْوَا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ منافق بھی ان دونوں نمازوں کو پڑھنے کے لیے مسجد آئیں گے اگرچہ کہ ان کو اپنے پیٹ کے بل گھسٹتے ہوئے آنا پڑے یا اپنے سرین کے بل رگڑتے ہوئے آنا پڑے, تب بھی وہ مسجد میں آ کر نماز پڑھیں گے. کتنی بڑی بات, منافقین کو بھی اگر معلوم ہو جائے کہ فجر اور عشاء کی نماز میں اللہ نے کیا ثواب رکھا ہے تو مسجد میں آ کر نماز پڑھیں گے اگرچہ کہ ان کو رینگتے ہوئے یا گھسٹتے ہوئے اپنے پیٹ یا سرین کے بل بھی آنا پڑے, تب بھی وہ گھسٹ گھسٹ کر مسجد کو آ جائیں گے. یہ منافقین کے بارے میں ہے. تو آپ اور ہم ذرا سوچیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا زیادہ ثواب ان نمازوں کے اندر نماز با جماعت ادا کرنے پر رکھا ہے. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام, إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز وجل في مقام آخر, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وقال في محكم تنزيله, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته, الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة. حاضرين جمعة, ہر قسم کی تعریف و توصیف, حمد و ثنا, کبریائی, بزرگی, برتری, شان اور شوکت, عزت و جلالت, سب کچھ اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے, جو اس پورے کائنات کا اکیلا رب ہے, سب کا تنہا خالق, مالک اور مدبر ہے. بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام ہی انبیاء پر, بالخصوص آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جن کو اللہ تبارک و تعالی نے
اس کائنات میں لوگوں کی ہدایت کا بڑا ذریعہ بنا کر بھیجا، رحمت للعالمین اور خاتم النبیین بنا کر بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم۔ حاضرین جمعہ، پردہ نشین خواتین اور عزیز بچوں، خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی ایک دو آیتیں میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی تھیں، اور اس سے قبل کے خطبوں میں ایک چیز کو لے کر میں نے آپ لوگوں کے سامنے گفتگو کی تھی، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے مخبتین کے لیے خوشخبری سنائی تھی۔ تو مخبتین کی صفات کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے چار صفتوں کا ذکر کیا، چار ان کی علامتوں کا ذکر کیا۔ دو علامتوں کے تعلق سے میں نے آپ لوگوں کے سامنے پہلے بھی بیان کیا ہے۔ ایک علامت ان کی یہ ہے جن کو اللہ تعالی نے خوشخبری دی، پہلی علامت بتائی کہ جو ہے اللہ تبارک و تعالی کا اگر ان کے سامنے نام بھی لیا جاتا ہے تو ان کے دل کانپنے لگتے ہیں، ان کے دل ڈرتے ہیں، دہل جاتے ہیں۔ اور دوسری صفت ان کی بتائی، والصابرین علی ما اصابہم، جو بھی مصیبتیں اس دنیا کے اندر ان کو پہنچتی ہیں، چاہے مصیبت بڑی ہو، چاہے مصیبت چھوٹی ہو، چاہے مصیبت اپنے اوپر ہو، گھر والوں کے اوپر ہو، بچوں کے اوپر ہو، بیوی بچوں کے اوپر ہو، ہر مصیبت پر وہ کیا کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں۔ یہ دوسری صفت بتائی گئی، اور آج کے خطبے میں میں آپ لوگوں کے سامنے تیسری صفت کے تعلق سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی نے تیسری صفت بتاتے ہوئے کہا، والمقیم الصلاۃ، اور ان لوگوں کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ نمازوں کو قائم کیا کرتے ہیں، نمازوں کو قائم کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کے اندر جو چیز بھی بنائی، ہم جانتے ہیں پہلے ہی سے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کی ہر چیز کو انسانوں اور جنات کی خاطر بنائی۔ هو الذی جعل لکم ما فی الارض جمیعا، زمین میں جو چیز بھی پائی جاتی ہے ہر چیز تمہارے لیے بنائی گئی، انسانوں کے لیے بنائی گئی۔ اور انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے کیوں بنایا، یہ بات یعنی اس کا مقصد کیا ہے، یہ ہمارے سامنے واضح ہے۔ اللہ نے کہا، وہ اللہ جس اللہ کو ہماری عبادتوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جو اللہ اس ساری کائنات سے بے نیاز ہے، اور وہ اللہ جس اللہ کے نزدیک ہماری حیثیت ذرے کے برابر بھی نہیں ہے، وہ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں کہتا ہے۔ یہ ساری باتیں اس لیے میں بتا رہا ہوں اللہ تعالی کے تعلق سے، کیونکہ جو بات آگے بتانے جا رہا ہوں یا پھر اللہ تعالی نے جو بتائی، اس کی اہمیت ہمارے سامنے واضح ہو۔ جب ہمارے سامنے بتانے والے کی بات واضح ہوتی ہے یا پھر بتانے والے کی اہمیت بڑھتی ہے تو اس کی بات کی بھی اہمیت بڑھ جاتی ہے کہ کون کہہ رہا ہے۔ اللہ نے کہا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ نے کہا کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف میری اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ تو انسانوں کے اس دنیا کے اندر آنے کا مقصد ہی عبادت ہے، ان کے وجود میں آنے کا مقصد ہی عبادت ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے یہ مقصد بتانے کے بعد کہ انسانوں کی یعنی انسانوں کی پیدائش کا یا ان کے وجود کا یہ جو مقصد اللہ نے بتایا کہ عبادت کرنا ہی ان کا مقصد ہے، اللہ کو یعنی اللہ تبارک و تعالی کے احکامات کو بجا لانا ہی ان کا مقصد ہے، تو اللہ تعالی نے ان کو ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا کہ تم جاؤ اپنی دنیا میں اپنے اپنے حساب سے عبادت کر لو، جیسے یعنی جس شخص کے دل میں جیسے آئے ویسی عبادت کر لے، ہرگز نہیں۔ بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے جہاں یہ بات بتائی کہ انسانوں کی پیدائش کا مقصد عبادت ہے، وہیں پر اللہ تعالی نے یہ بھی واضح کر دیا کہ بندوں کو عبادت اگر کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے، کن کن راستوں سے اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرنی ہے، اور انہی راستوں سے اللہ کی عبادت
عبادت کہلاتی ہے، ورنہ اگر کوئی بندہ اپنی طرف سے کوئی عبادت کرے تو وہ عبادت اس دین میں یا تو بدعت کہلائی جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس وہ عبادت کیا ہوگی؟ قابل قبول نہیں ہوگی، رد کر دی جائے گی۔ یہ بات اچھی طرح سے ہم جانتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنی عبادتیں اس کائنات کے اندر بنائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ساری ہی عبادتوں میں بندوں کو جو بھی عبادتیں بتائیں، سب سے افضل عبادت اگر توحید کے بعد اگر دیکھا جائے تو وہ نماز ہے۔ توحید اس دنیا کی سب سے بڑی عبادت ہے۔ توحید کا مقام کوئی اور چیز نہیں لے سکتی۔ توحید گویا کہ اساس ہے، یعنی بنیاد ہے۔ اس کے بغیر کوئی بھی عبادت اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے۔ بنیاد توحید ہے، لیکن اس بنیاد پر جو عمارت قائم ہوگی اس میں سب سے پہلی چیز اگر کوئی آتی ہے تو وہ ہے نماز۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں بارہا لوگوں کو حکم دیا کہ اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو۔ اور اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا ہم مطالعہ کریں گے تو معلوم ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کو اسلام کی بنیادی چیزوں میں سے قرار دیا۔ حدیث جبریل ہمارے سامنے موجود ہے، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام انسان کی شکل میں آتے ہیں، پوچھتے ہیں اخبرنی عن الاسلام، کہ اللہ کے نبی اسلام کے بارے میں بتائیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں پہلی چیز توحید کا ذکر کرتے ہیں، الاسلام ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ۔ اس کے بعد وتقیم الصلاۃ، دوسری ہی چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ نماز قائم کرو، یہ اسلام کی بنیادی چیزوں میں سے ہے۔ اور محترم حاضرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کو بندے اور شرک کے درمیان فرق کرنے والی چیز قرار دیا، یعنی کہا کہ العہد الذی بیننا وبینہم، مسلمانوں اور کافرین کے درمیان اگر کوئی چیز فرق کر سکتی ہے وہ نماز ہے۔ اور کہا کہ جو بندہ اس چیز کو چھوڑے گا اس نے گویا کہ کفر کیا ہے۔ جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس عبادت کو یعنی نماز کو چھوڑے گا وہ بندہ گویا کہ کفر کیا۔ اللہ کے نبی نے ایک اور حدیث میں کہا کہ ان بین الرجل وبین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، کہا کہ تمہارے یعنی کسی بھی آدمی کے اور شرک اور کفر کے درمیان اگر کوئی چیز حائل ہے تو وہ نماز ہے۔ نماز کو چھوڑے گا کفر اور شرک میں داخل ہو جائے گا۔ یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی۔ اتنی زیادہ اہمیت کہ اللہ کے نبی نے نماز کو چھوڑنے کو کفر قرار دیا، کفر قرار دیا۔ یاد رکھیں اس چیز کو، نماز کو چھوڑنا کفر قرار دیا گیا ہے۔ اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ ایک بڑی زبردست بات کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ لا حظ فی الاسلام، لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاۃ، کہتے ہیں کہ اس بندے کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں، اس بندے کے لیے اسلام کے اندر کوئی جگہ ہی نہیں جو نماز کو چھوڑ دے۔ نماز جو بندہ چھوڑے گا اسلام کے اندر اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ اتنی بڑی بات کہتے ہیں۔ اور حاضرین، ہم جانتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جس چیز کا سب سے پہلے محاسبہ ہوگا کون سی چیز ہوگی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه الصلاه، کہا کہ کل قیامت کے دن اگر بندے سے کسی چیز کے بارے میں سب سے پہلے پوچھا جائے گا تو وہ نماز ہوگی، نماز کے بارے میں سب سے پہلے پوچھا جائے گا۔ تو یہ کچھ اہمیت تھی نماز کی، یہ کچھ چیزیں تھیں۔ آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں آپ لوگوں کے سامنے اسی نماز سے تعلق رکھنے والا ایک بڑا اہم مسئلہ اس مسئلے کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں۔ جس چیز کو ہم نے بہت ہی معمولی سمجھ رکھا ہے، جبکہ اہل علم نے اس چیز کے اندر بڑا اختلاف کیا ہے۔ بعض اہل علم نے اس کو واجب قرار دیا ہے اور بعض اہل علم نے اس کو شرط بتایا ہے۔ یعنی یہ بات ہمیں واضح ہونی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنی عبادتیں اس دنیا کے اندر یا پھر مومنوں مسلمانوں کے لیے انسانوں کے لیے بتائی ہیں، ہر عبادت کی تقریباً کچھ نہ کچھ شرائط، کچھ نہ کچھ ارکان، کچھ نہ کچھ واجبات اللہ تبارک و تعالی نے بتائے ہیں۔ تو ان واجبات میں سے نماز میں بھی اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں کو شرائط کے طور پر ذکر کیا، بہت ساری چیزوں کو واجب کے طور پر بتایا، بہت ساری چیزوں کو ارکان کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا۔ تو ان نماز سے تعلق رکھنے والے جو واجبات ہیں،
ان واجبات میں سے اہل علم نے ایک چیز کو ذکر کیا ہے جس کو عموماً ہم معمولی سمجھتے ہیں. وہ چیز کیا ہے؟ وہ چیز ہے نماز قائم کرنا تو واجب ہے ہر بندے پر, لیکن ساتھ ہی ساتھ کہتے ہیں کہ نماز مسجد میں آ کر با جماعت ادا کرنا بھی واجب ہے. مسجد میں آ کر جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا بھی واجب ہے. اختلاف ضرور ہے اس مسئلے میں, کئی اہل علم نے اختلاف کیا ہے. بعض اہل علم نے کہا کہ جو ہے یہ چیز یعنی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا شرط ہے, واجب سے بھی بڑھ کر شرط ہے. بعض اہل علم کے نزدیک شرط کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی بندہ بغیر یعنی کسی بھی وجہ سے گھر میں نماز پڑھتا ہے یا جماعت کو چھوڑ کر نماز پڑھتا ہے تو شرط کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی نماز ہی نہیں ہوئی, سرے سے اس کی نماز ہی نہیں ہوئی. حالانکہ یہ قول غلط لگتا ہے, لیکن بعض علماء کے نزدیک یہ بھی قول ہے, کہتے ہیں کہ نماز شرط ہے. شرط کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز اگر چھوڑ دی جائے تو یعنی جو بھی عبادت کے اندر شرط کو چھوڑتا ہے عبادت سرے سے کیا ہو جاتی ہے؟ باطل ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر نماز کے کچھ شرائط میں سے اللہ تعالیٰ نے وضو کو بھی شرط بتایا ہے. اگر کوئی بندہ وضو چھوڑ کر نماز پڑھتا ہے تو کیا اس کی نماز ہوگی؟ بے وضو نماز پڑھتا ہے یعنی وضو بنائے بغیر نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی, باطل ہوگی, اس کو نماز دوبارہ پڑھنا پڑے گا. یا اسی طرح سے اگر کوئی وقت کے داخل ہونے کو بھی شرط بتایا گیا, وقت کے داخل ہونے سے پہلے ہی نماز پڑھ لیتا ہے تو کیا اس کی نماز ہوگی؟ نہیں, جبکہ وقت داخل جب ہوگا تو اس کو دوبارہ نماز پڑھنا پڑے گا کیونکہ اس کی عبادت ہی نہیں, اس کی نماز ہی نہیں ہوئی. تو اس حساب سے جو لوگ یہ شرط کہتے ہیں ان کا کہنا ہے کہ جماعت مسجد میں آ کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا یہ بھی شرط ہے. تو ان کے قول کے مطابق جو بندہ جماعت چھوڑے گا اس کی نماز ہی نہیں ہو, اس کو دوبارہ پڑھنا پڑے گا, یا اس کی نماز ہی نہیں, اس کو استغفار کرنا پڑے گا, توبہ اور استغفار کرنا پڑے گا. لیکن یہ قول صحیح نہیں ہے, بلکہ اس کے مقابلے میں بعض علماء کا یہ کہنا ہے کہ نماز با جماعت ادا کرنا فرض کفایہ ہے. بعض اہل علم کا کہنا ہے کہ نماز جماعت کے ساتھ مسجد میں آ کر پڑھنا یہ سنت مؤکدہ ہے, اور بہت سارے اہل علم کا یہ کہنا ہے کہ نماز اگر کوئی بندہ جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے تو وہ نماز واجب ہے. یعنی یہ کہ کوئی بندہ جماعت کے بغیر نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز تو ہو جائے گی. واجب کا مطلب یہ ہے کہ اس کی نماز تو ہو جائے, گھر میں کوئی بندہ نماز پڑھ لیا اس کی نماز تو ہوگی, لیکن وہ گنہگار ہوگا ایک فرض کو چھوڑنے کی وجہ سے, واجب کو چھوڑنے کی وجہ سے وہ گنہگار ہوگا. نماز تو ہو جائے گی لیکن چونکہ اس نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا جو چھوڑ دیا اس کی وجہ سے وہ گنہگار ہوگا, کیونکہ وہ چیز واجب ہے. واجب کا مطلب یہی ہے کہ بندہ اگر اس کو کرے تو ثواب دیا جاتا ہے اور اگر چھوڑے تو عذاب دیا جاتا ہے, اللہ تبارک و تعالی سزا دیتا ہے, یہ واجب ہے. اور اس قول کے جو قائلین ہیں ان میں شافعیہ ہیں, حنابلہ ہیں. بعض شافعیہ اور حنابلہ کا بھی یہی قول ہے کہ نماز با جماعت ادا کرنا واجب ہے. امام بخاری رحمہ اللہ کا یہی کہنا ہے, شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہ چیز واجب ہے. ان کے شاگرد امام ابن القیم رحمہ اللہ کا کہنا ہے کہ یہ چیز واجب ہے. اور عصر حاضر یا پھر قریب کے ماضی قریب کے علماء میں اگر دیکھا جائے علامہ بن باز رحمہ اللہ کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہ چیز واجب ہے, جماعت با یعنی نماز با جماعت ادا کرنا, مسجد میں آ کر جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا واجب ہے. ابن یعنی بن باز رحمہ اللہ یہی کہتے ہیں. اور بہت سارے اقوال کو یعنی یہ جو سارے اقوال میں نے بتائے ان اقوال کو ذکر کرنے کے بعد شیخ بن باز رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہی قول سب سے زیادہ صحیح معلوم ہوتا ہے. بن باز رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس کے واجب ہونے کا قول سب سے زیادہ صحیح معلوم ہوتا ہے. اور عصر حاضر میں جو علماء موجود ہیں تو ان میں سے جن کا نام عموماً مشہور ہوا ہے سلیمان الرحیلی حفظہ اللہ تعالی, وہ بھی کہتے ہیں کہ من صلی فی البیت او من ترک الصلاۃ جماعۃ, کہتے ہیں کہ فہو عاصن, کہ وہ گنہگار. جو بندہ گھر میں نماز پڑھ لیتا ہے یا جماعت چھوڑ کر نماز پڑھتا ہے کہتے ہیں کہ وہ بندہ گنہگار ہے واجب کو چھوڑنے کی وجہ سے. دلائل ان کے بہت قوی نظر آتے ہیں, دلائل سب کے پاس اپنے اپنے ہیں, لیکن یہ جو قول والے ہیں کہ نماز جماعت کے ساتھ مسجد میں آ کر ادا کرنا چاہیے ان کے دلائل بڑے قوی نظر آتے ہیں. میں آپ لوگوں کے سامنے ان کے دلائل بھی رکھتا ہوں.
دو چیزیں, ایک تو سب سے پہلے میں دلائل رکھوں گا ان کے, یعنی جو لوگ عجوب کے قائل ہیں ان کے کیا دلائل ہیں, کس کن دلائل کی بنیاد پر انہوں نے کہا کہ واجب ہے, وہ دلائل میں آپ کے سامنے قرآن اور سنت دونوں سے رکھوں گا, اور ساتھ ہی ساتھ اس چیز کی فضیلت انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ نماز با جماعت اگر کوئی بندہ ادا کرتا ہے تو اس کی کیا فضیلت ہے. سب سے پہلے دلائل دیکھ لیتے ہیں. قرآن مجید کی جو آیت میں نے سورہ بقرہ کی خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی, اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین, اللہ تعالی نے کہا کہ نماز قائم کرو, زکات ادا کرو, اور نماز کیسے قائم کرو, وارکعوا مع الراکعین, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کیا کرو, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کیا کرو. یعنی اس کی تفسیر میں امام ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں وارکعوا مع الراکعین, یعنی صلوا مع المصلین, صلوا مع المصلین, نماز پڑھنے والوں کے ساتھ نماز پڑھو, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو کا مطلب یہ ہے کہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ نماز پڑھو, یعنی با جماعت نماز ادا کیا کرو. یہ پہلی دلیل ہوئی. اور دوسری دلیل بڑی اہم ہے. قرآن مجید میں سورہ نساء کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ. یہ اس وقت کی بات ہے, اللہ تعالی حکم دے رہا ہے. کب؟ صلاۃ الخوف کا حکم دے رہا ہے. صلاۃ الخوف خوف کب پڑھی جائے گی؟ جب بہت ہی زیادہ خوف, دشمنوں کا خوف ہوگا, جنگ کی حالت ہوگی. جنگ کی حالت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا حکم دیا کہ مسلمان دو فرقوں میں بٹیں, مسلمان دو, یعنی دو پارٹی بنائیں. ایک پہلا فرقہ, ایک طائفہ پہلے جماعت کے ساتھ نماز ادا کرے گا اور دوسرا ان کا دفاع کرے گا, اور جب ان کی نماز ختم ہوگی دوسرا طائفہ نماز پڑھے گی, یعنی دوسری جماعت نماز پڑھے گی. ایسی حالت میں, جنگ کی حالت, دشمنوں کا خوف ہے, پتہ نہیں کب دشمن ٹوٹ پڑے گا, کب حملہ کرے گا, ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ مسلمانوں کو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی ہے. جماعت کے ساتھ ایسی حالت میں بھی نماز معاف نہیں. یہ ان کی دوسری دلیل قرآن سے. اور اس کے علاوہ حدیث میں اگر دیکھیں, مشہور حدیث صحیح مسلم کی حدیث, ایک اندھا آدمی, آپ جانتے ہیں معروف حدیث ہے, ایک اندھا آدمی جس کو نظر نہیں آتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے, کہتا ہے کہ اللہ کے نبی میں اندھا ہوں, میں اندھا ہوں, وليس لي قائد يلائمني الى المسجد او يقائدني الى المسجد. کہتا ہے کہ اے اللہ کے نبی, صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی میں نابینا ہوں, مجھے نظر نہیں آتا ہے, اور کوئی ایسا میرا قادم بھی نہیں ہے جو مجھے مسجد تک لے کر آئے, مجھے مسجد تک لانے والا کوئی نہیں ہے. تو کیا اللہ کے نبی آپ مجھے اس بات کی رخصت دیتے ہیں کہ میں نماز گھر میں پڑھا کروں؟ ایک تو اندھا ہے اور دوسرا کوئی لے کر آنے والا نہیں. اللہ کے نبی نے پہلے تو کہہ دیا کہ جاؤ, میں تمہارے لیے رخصت دیتا ہوں, گھر میں نماز پڑھ لو. پھر حدیث میں آتا ہے کہ جب وہ صحابی وہاں سے اٹھے اور جانے لگے تو اللہ کے نبی نے پکارا اور کہا کہ هل تسمع النداء, پوچھا کہ کیا تمہیں اذان کی آواز سنائی دیتی ہے؟ هل تسمع النداء, کیا اذان کی آواز تمہیں سنائی دیتی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی ہاں میں اذان کی آواز سنتا ہوں. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ فاجب, تو اگر ایسی بات ہے تو اس آواز پر لبیک کہو, اس پکار پر لبیک کہو. مطلب یہ ہے کہ نماز جماعت کے ساتھ ادا کیا کرو, مسجد میں آ کر نماز جماعت کے ساتھ ادا کیا کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اندھے آدمی سے کہا کہ جماعت کے ساتھ آ کر نماز پڑھو, نظر نہیں آتا ہے, کتنا بڑا عذر ہے, اس سے بڑا عذر کوئی اور ہو سکتا ہے؟ ہمارے لیے چھوٹے چھوٹے معمولی معمولی عذر لے کر ہم کیا کرتے ہیں, یا تو نماز ہی سرے سے چھوڑ دیتے ہیں, یا کم از کم اس کو اپنے اپنے گھروں میں پڑھ لیتے ہیں. چھوٹے چھوٹے عذر, ہمارا اس کو عذر شرعی نہیں کہا جا سکتا, ایسے معمولی عذر لے کر ہم کہتے ہیں کہ ہم نے جماعت کو چھوڑ دیا فلاں فلاں عذر کی وجہ سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنا بڑا عذر آیا. ایک اور حدیث بھی آتی ہے اسی طرح کی, سنن ابن ابی داؤد میں, جس کے اندر عبداللہ ابن ام مکتوم, جو کہ معروف اور مشہور صحابی ہیں جو نابینا تھے, جن کو نظر نہیں آتا تھا, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی میں تو اندھا ہوں اور میرا گھر بھی بڑا دور ہے, اور راستے میں جو ہے بہت ممکن ہے کہ جو ہے مجھے جو ہے کوئی چیز کسی چیز سے تکلیف ہو, میرا راستہ بھی صحیح نہیں ہے.
اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ میرا قائد ہے، یعنی میرا ایک کیا کہتے ہیں خادم ہے، لیکن وہ مجھے مسجد تک لے کر آنے کے لیے تیار نہیں ہے، میرا خادم ضرور ہے لیکن مجھے مسجد لانا نہیں چاہتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دیجئے کہ میں گھر میں نماز پڑھ لوں۔ عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہی سوال کرتے کہ هل تسمع النداء، کیا تم اذان کی آواز سنتے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی میں اذان کی آواز سنتا ہوں، اور اس حدیث کے راوی خود عبداللہ ابن ام مکتوم ہیں، عبداللہ ابن ام مکتوم ہی سارا واقعہ بیان کر رہے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ چیز پوچھی، خود بیان کر رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ اذان کی آواز تم سنتے ہو؟ تو میں نے کہا کہ ہاں میں مجھے آواز اذان کی آتی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ لا اجد لک رخصہ، کہ میں تمہارے لیے کوئی رخصت نہیں پاتا ہوں، میں تمہارے لیے کوئی رخصت نہیں پاتا ہوں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح انداز میں کہہ دیا۔ اور اس کے علاوہ ایک اور حدیث جو عموماً ہم نے سن رکھی ہے لیکن ایسے ہی جانے دیتے ہیں، اس چیز کو اہمیت نہیں دیتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لقد هممت ان آمر بالصلاة فتقام، کہتے ہیں کہ میرا ارادہ یہ ہے، میں چاہتا ہوں کہ میں نماز کا حکم دوں، نماز کھڑی کی جائے، نماز قائم کی جائے، اور میں اس کو حکم دوں جو نماز پڑھا سکے لوگوں کو، یعنی میں اپنے علاوہ کسی اور کو امام بناؤں، اور پھر اس کے بعد کچھ لوگوں کو اپنے ساتھ لے لوں، کچھ لوگوں کو اپنے ساتھ لے لوں اور نکل جاؤں ان لوگوں کے پاس، ان لوگوں کے گھروں کے پاس جو جماعت کے ساتھ آ کر مسجد میں نماز نہیں ادا کرتے ہیں، اور پھر میں چاہتا ہوں کہ ان کے گھروں کو جلا دوں، ان کے ساتھ ان کے گھروں کو جلا دوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بڑی بات کہتے ہیں، اور ایک روایت میں آتا ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر گھروں کے اندر عورتیں اور بچے نہ ہوتے جن پر جماعت کے ساتھ ادا کرنا یعنی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا واجب نہیں ہے، کہتے ہیں کہ اگر گھروں میں عورتیں اور بچے نہ ہوتے تو میں ان لوگوں کو ان کے گھروں کے ساتھ جلا دیتا جو جماعت میں آ کر نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ وعید سنائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اتنی سخت وعید۔ تو ان سارے ہی دلائل سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً اس چیز کو مسلمانوں پر واجب قرار دیا ہے کہ ہم نماز جماعت کے ساتھ مسجد میں آ کر پڑھیں، اگر کوئی بندہ جماعت کے ساتھ اگر نماز نہیں پڑھتا تو اس واجب کو چھوڑنے کی وجہ سے جیسا کہ اہل ابن نے کہا کہ وہ گنہگار ہوگا، نماز تو ہو جائے گی مگر گنہگار ہوگا۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اپنے زمانے کے تعلق سے بتاتے ہوئے کہتے ہیں، اپنے زمانے کے بارے میں بتاتے ہوئے کہتے ہیں، صحابہ کا مطلب نظریہ دیکھیے، صحابہ کے پاس اس چیز کی کتنی زیادہ اہمیت تھی، یہ بات آپ دیکھیں۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو بندہ نماز با جماعت ادا کرنے سے پیچھے رہ جاتا، جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھتا تھا بغیر کسی عذر کے، تو ایسے بندے کو ہم منافق سمجھتے تھے، وہ ہمارے پاس منافق تھا اور اس کا نفاق سب کے پاس عام تھا، ایسے ہی بندے کو ہم کیا کرتے تھے، منافق کہتے تھے، جو بندہ جماعت چھوڑتا تھا، جماعت چھوڑ کر نماز پڑھنے والے کو، نماز چھوڑنے والے کو نہیں، جو جماعت کے ساتھ مسجد میں آ کر نماز نہیں پڑھتا اس کو ہم منافق سمجھتے تھے۔ اور ساتھ ہی ساتھ کہتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں ایک آدمی جو چلنے سے قاصر ہے، چل نہیں پاتا، ایسا آدمی دو لوگوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر مسجد کو آتا تھا اور نماز جماعت کے ساتھ ادا کرتا تھا۔ صحابہ کے پاس اہمیت دیکھیے، چل نہیں پا رہا ہے، بالکل چلنے سے قاصر ہے، لیکن دو لوگوں، دو صحابہ کے کندھوں پر ہاتھ رکھے، دو صحابہ مل کر اس کو اٹھا کر مسجد لاتے اور مسجد میں وہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کرتے۔ کتنی بڑی بات ہے۔ الغرض یہ کچھ چیزیں تھیں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس چیز کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اس چیز کی پابندی کرنے کے اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اس چیز کو واقعی میں اہمیت دینے کے اللہ توفیق نصیب فرمائے، نمازوں کو، ایک تو نمازوں کی پابندی کرنے کے اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور نمازوں کو باجماعت ادا کرنے کے اللہ توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، حاضرين جمعة، جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ انشاءاللہ دلائل کے دینے کے بعد کہ نماز باجماعت ادا کر کے یعنی جماعت کے ساتھ ادا کرنا بہت سارے اہل علم کے پاس واجب ہے، اس کی فضیلت کے تعلق سے بھی میں آپ لوگوں کے سامنے کچھ چیزیں رکھوں گا. تو اپنے وعدے کے مطابق اس کی فضیلت کو لے کر، یعنی اگر کوئی بندہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے مسجد میں آ کر، تو اس پر اس کو کیا فضیلت حاصل ہے، کیا فضیلتیں اس کو ملتی ہیں، اللہ کے پاس اس کا کیا مرتبہ ہوگا، اس کے تعلق سے کچھ احادیث آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں. پہلی چیز جو اس کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، کہا کہ الصلاۃ فی الجماع افضل من صلاۃ الفرد بسبع وعشرین درجہ. کہا کہ جو بندہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے، اس کی نماز اکیلے گھر میں ادا کرنے والے یا اپنے دکان میں یا بازار میں ادا کرنے والے آدمی کے مقابلے میں اس کی نماز 27 درجہ گنا زیادہ ہوتی ہے. 27 درجہ گنا اس کو ثواب دیا جاتا ہے، 27 درجے بڑھ کر ثواب دیا جاتا ہے. نماز کا تو واقعی میں ثواب ویسے ہی بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے، جس کا تصور بھی ہم نہیں کر سکتے. لیکن اگر کوئی بندہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ 27 درجے گنا اس کو زیادہ ثواب دیا جاتا ہے، 27 درجے بڑھا کر اس کو ثواب ملتا ہے. اور ایک حدیث آتی ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 27 کے جگہ پر 25 کا ذکر کیا. الغرض اس کی وجوہات اہل علم نے بتائی ہیں، 25 درجہ بڑھا کر ثواب دیا جاتا ہے. اور جس حدیث میں 25 درجے کا ذکر ہے، اسی حدیث میں ایک اور بات، ایک اور فضیلت ثابت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، کتنی بڑی بات ہے، کہتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ گھر میں نماز کے لیے گھر میں وضو بناتا ہے، بہترین طرح سے وضو کرتا ہے، اور گھر سے نکل کر مسجد کی طرف آتا ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے، اور صرف نماز پڑھنے کے لیے ہی گھر سے نکلتا ہے، کوئی اور مقصد لے کر نہیں، نماز پڑھنے کے لیے مسجد سے یعنی گھر سے نکلتا ہے، مسجد کو آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لم یخطو خطوۃ الا کتب اللہ له بها حسنا. پہلی چیز، پہلی بات یہ ہے کہ کوئی بھی قدم اس کا اٹھتا ہے تو اس قدم کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے ایک نیکی لکھ دیتے ہیں، ایک نیکی لکھ دیتے ہیں. اور دوسری چیز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وحط عنہ بها خطایا خطیئہ، اور اس کے ایک قدم کے بدلے میں ایک تو ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے، اور دوسرا ثواب جو ملتا ہے ہر قدم پر اس کی ایک ایک گناہ، اس کے ایک ایک گناہ کو معاف کر دیا جاتا ہے. یہیں پر بس نہیں ہوا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فَإِذَا صَلَّ، جب وہ مسجد آتا ہے، مسجد آنے کے بعد جماعت کے لیے جماعت کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے، تو جب تک وہ مسجد میں بیٹھ کر نماز ادا کرتا ہے لم تزل الملائکہ تصلی علیہ، کہتے ہیں کہ جب تک مسجد میں بیٹھا رہے گا فی مصلی، اپنے مصلی میں جماعت کو یعنی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد، تو جب تک بیٹھا رہے گا اس وقت تک برابر فرشتے دعا کرتے رہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علیہ، فرشتوں کی دعا ہے، اللہم صلی علیہ، لگاتار کرتے رہتے ہیں، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ، باقاعدہ یہ الفاظ آئے ہیں، یقولون الملائکہ اللہم صلی علیہ، کہتے ہیں کہ اللہ اس پر رحمت بھیج، اس پر رحم فرما، اس کی مغفرت فرما، برابر دعا کرتے رہتے ہیں جب تک وہ بیٹھا ہے مسجد میں اور جب تک باوضو ہے، فرشتوں کی دعا ملتی رہتی ہے. اور اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ حدیث بڑی بہترین ہے خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو عشاء کی نماز سے غائب رہتے ہیں یا فجر کی نماز سے غائب رہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بشر المشائین فی الظلمات الى المساجد، کہ ان لوگوں کے لیے خوشخبری ہے، ان لوگوں کے لیے خوشخبری ہے جو اندھیرے میں مسجد کی طرف چل کر آتے ہیں، اندھیرے میں مسجد کی طرف چل کر آتے ہیں عشاء کی نماز کے لیے یا فجر کی نماز کے لیے، اندھیرے میں مسجد کی طرف چل کر آتے ہیں،
اللہ کے نبی نے کہا کہ خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے، بن نور التام یوم القیامہ، کہتے ہیں قیامت کے دن مکمل نور ان کو ملے گا، مکمل نور ان کو ملے گا، جو اندھیرے میں بھی مسجد کی طرف چل کر آتے ہیں نماز قائم کرنے کے لیے، مکمل نور، جس دن بندے کو ہر طرف جو ہے گمراہی یا پھر ہر طرف ضلالت اور اسی طرح سے اندھیرا نظر آئے گا، اس وقت مکمل نور عطا کیا جائے گا، جس دن پل صراط پر سے چلنا ہوگا ہر بندے کو، اس وقت نور اس کے کام آئے گا، جو بندہ عشاء اور فجر کی نماز کے لیے جماعت کے لیے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے آئے گا، یہ ایک چیز رہی. اور اس کے علاوہ ایک مشہور حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ سات قسم کے لوگ جن کو اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا، ان میں سے ایک چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ورجل قلبه معلق بالمسجد، ایسے آدمی کو اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا جس دن اللہ کے عرش کے علاوہ کوئی اور سایہ نہیں ہوگا، کیسے آدمی کو؟ ورجل قلبه معلق بالمسجد، وہ آدمی جس کا دل مسجد سے جڑا ہوا ہوگا، مسجد سے لگا ہوا ہوگا، کس طرح سے، کس معنی میں؟ یعنی اگر جماعت کے ساتھ فجر پڑھ کے گیا، اب اس کو جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا ہے مغرب کی یعنی ظہر کی، اس کی فکر ہوتی ہے، ظہر پڑھ کے گیا عصر کی فکر ہوتی ہے، عصر پڑھ کے گیا مغرب کی، مغرب پڑھ کے گیا پھر عشاء کی فکر ہوتی ہے، عشاء پڑھ کے جانے کے بعد دوبارہ پھر فجر کی فکر ہوتی ہے. تو اس طرح سے جو بندہ اپنا تعلق مسجد سے جوڑے گا تو اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بشارت سنائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں اس کو جگہ عطا فرمائے گا. اور اس کے علاوہ ایک اور حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من غدا الى المسجد او راحا، کہتے ہیں کہ جو بندہ مسجد کی طرف صبح چل کر آتا ہے، او راحا یا شام میں چل کر آتا ہے یا پھر دن میں کبھی بھی چل کر آتا ہے مسجد کے لیے یعنی نماز کے لیے مسجد کو چل کر کوئی بھی بندہ آتا ہے، تو جب کبھی بھی وہ چل کر مسجد کی طرف آتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس وقت اس کے لیے جنت کے اندر ایک مہمان نوازی تیار کر دیتے ہیں. کتنی بڑی بات ہے اللہ کی مہمان نوازی. اگر آپ سوچ لیں کہ اس دنیا کے اندر بھی کوئی بڑا آدمی ہمیں مہمان کے طور پر اپنے گھر بلا لیتا ہے اور وہاں ہمارے لیے مہمان نوازی تیار کرتا ہے، آدمی کا دل کتنا خوش ہو جاتا ہے. آدمی نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالی جو اس کائنات کا مالک ہے، سب سے بڑی ذات ہے، اللہ تبارک و تعالی اگر جب کبھی بندہ مسجد کی طرف چل کر آتا ہے تو اس کے لیے جنت کے اندر مہمان نوازی تیار کرتا ہے. صرف ایک بار نہیں بلکہ اللہ کے نبی نے کہا کلما غدا او راحا، جب کبھی چل کر آتا ہے صبح ہو شام ہو اللہ تعالی مہمان نوازی تیار کرتا چلا جاتا ہے. محترم حاضرین، ایک اور چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کے تعلق سے بتائی، منافقین کے بارے میں بتایا، کہا کہ اثقل الصلاۃ علی المنافق، کہ منافق پر اگر سب سے بھاری نماز کوئی گزرتی ہے تو وہ عشاء کی نماز اور فجر کی نماز. کہا کہ اثقل الصلاۃ علی المنافق، منافق پر سب سے زیادہ گران گزرنے والی، سب سے بھاری پڑھنے والی نماز فجر کی اور عشاء کی نماز ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر یہ منافق لو یعلمون ما فیہما، کہتے ہیں کہ اگر یہ منافق بھی جان لیں کہ ان دونوں نمازوں میں کیا اللہ تبارک و تعالی نے ثواب رکھا ہے، لاتوہما ولو حبوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ منافق بھی ان دونوں نمازوں کو پڑھنے کے لیے مسجد آئیں گے اگرچہ کہ ان کو اپنے پیٹ کے بل گھسٹتے ہوئے آنا پڑے یا اپنے سرین کے بل رگڑتے ہوئے آنا پڑے، تب بھی وہ مسجد میں آ کر نماز پڑھیں گے. کتنی بڑی بات، منافقین کو بھی اگر معلوم ہو جائے کہ فجر اور عشاء کی نماز میں اللہ نے کیا ثواب رکھا ہے تو مسجد میں آ کر نماز پڑھیں گے اگرچہ کہ ان کو رینگتے ہوئے یا گھسٹتے ہوئے اپنے پیٹ یا سرین کے بل بھی آنا پڑے، تب بھی وہ گھسٹ گھسٹ کر مسجد کو آ جائیں گے. یہ منافقین کے بارے میں ہے. تو آپ اور ہم ذرا سوچیں کہ اللہ تبارک و تعالی کتنا زیادہ ثواب ان نمازوں کے اندر نماز با جماعت ادا کرنے پر رکھا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک آخری حدیث بتا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لو یعلم الناس، کہ اگر لوگ جان لیں کہ ما فی الندا والصف الاول، کہتے ہیں کہ اگر لوگ جان لیں کہ اذان کی فضیلت کیا ہے،
اذان دینے کی فضیلت اور اسی طرح سے صف اول کی فضیلت، صف اول کی فضیلت، پہلی صف میں نماز، صف اول کی فضیلت میں آپ کے سامنے اس لیے رکھ رہا ہوں، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ نماز جماعت کے ادا، جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی بات چل رہی ہے، ظاہر سی بات ہے صف اول کہاں ہوگی، جماعت میں ہی ہوگی، جب بندہ مسجد آئے گا جماعت کے ساتھ نماز ادا کرے گا تبھی کیا ہوگا، صف اول اس کو ملے گی۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر کوئی بندہ جان لے یا لوگ جان لیں کہ اذان میں کیا فضیلت ہے یا صف اول میں کیا فضیلت ہے، تو اس صف اول کو لڑنے کی نوبت آ جائے گی، صف اول کے لیے لڑنے کی نوبت آ جائے گی، پھر اگر جھگڑا ہوگا تو قرآن اندازی کی نوبت آ بھی جائے تو قرآن اندازی بھی لوگ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، قرآن اڑا کے جو قرآن اندازی کے ذریعے سے کیا کریں گے، صف اول میں جگہ حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ کتنی بڑی بات، کوئی معمولی چیزیں، کوئی معمولی فضیلتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتائی ہیں۔ الغرض کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کئی علماء نے یہ بات کو، ویسے تو نماز واجب ہے لیکن جماعت کے ساتھ نماز واجب ہے، اس بات کو کئی علماء کہنے والے ہیں، یعنی کئی علماء کا یہ قول ہے کہ نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنا واجب ہے، جو بندہ بغیر کسی عذر کے یا معمولی عذروں کو لے کر جو ہے اپنے گھر میں نماز پڑھ لیتا ہے تو وہ بندہ گنہگار ہوگا واجب کو چھوڑنے کی وجہ سے۔ الغرض اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی فضیلتیں بھی اس کے اندر رکھی ہیں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کئی سنی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نمازوں کی پابندی کرنے اور با جماعت مسجد میں آ کر نماز پڑھنے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے، بالخصوص عشاء، عصر اور اسی طرح سے فجر کی نماز ادا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ قال الله تبارك وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم امين واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم امين عباد الله رحمني ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون۔